بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں آپ کے لیے فور سیمسٹر کے پاس پیپر لے کے آئی ہوں انگلش کے, انگلش فور پریکٹیکل ایمس کے. سب پہلے اس کے پاس پیپرز ہیں, اس کے بعد آگے اس کے سولو پاس پیپرز ہیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آیا تو اسے لائک کریے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا, بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے.